آمنت بالله وملائكته وكتبه. رسول اللہ کی ذات میں کن لوگوں کے لیے بہترین نمونہ ہے؟ فرمایا لمن كان يرجو الله، پہلی بات ہے، واليوم الآخرة دوسری بات ہے، وذكر الله كثيرا، یعنی جو اللہ کی ملاقات کی امید رکھتا ہو، یوم آخرت پر یقین رکھتا ہو اور اللہ کو کثرت سے یاد کرتا ہو، وہ رسول اللہ کے پیچھے چل سکتا ہے. یہ تین بنیادی صفات ہیں جو اتباع رسول کے لیے بے حد ضروری. اس کے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونے کو کوئی فالو نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود وضاحت کر دی کہ اس کے لیے تو اللہ پر یقین رکھنا ضروری ہے، اللہ کی ملاقات کا اور پھر آخرت کے دن کے آنے کا اور اللہ کے ذکر کو کثرت سے جاری رکھنے کا. لا الہ الا اللہ محمد رسول